السلام علیکم ورحمت اللہ تم سبھی دیکھنے والوں کا ویلکم ہے میرے شو میں جس کا نام ہے لو سامو منوس آدمی ہو ٹھیک اوئے جان ہی ہو رہا ہے بھائی مفتی منیب صاحب نے تقریر کرتے ہوئے کہہ دی ہے کہا کہ تو وابیوں نوں گالاں کڈیا کر وابیوں منحوسو یزیدیوں بنو امیہ کے غلاموں کہ سیاست امیر معاویہ کا نعرہ سیاست امیر معاویہ زندہ باد کا نعرہ معاذ اللہ اہل سنت کا نعرہ نہیں ہے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اور جن جاہلوں کا حال ہو کہ معاذ اللہ کو معاذ اللہ کہتے ہوں ہم تو پھر بھی عزت اور ادب کے دائرے میں بات کریں گے میری نفرت اچ کس طرح پائی پائی بنے جے لیکن اگر حاتم رضوی آج زندہ ہوتے تو آپ کو کہہ دیتے مالکاں نوں ہی پہ گئے ہو رکو ذرا صبر کرو اسی ہمیں جبڑا نہیں مار جان سیاست معاویہ زندہ باد سیاست علی زندہ باد سیاست معاویہ زندہ باد تے مولا علی دی سیاست کیڑے پاسے گئی یہی نہیں ابھی اور سنیے چلو جی چلیے او وابیاں دی اذان اے دا گڑا دا اے تے سور دے سورن